अस्सलाम वालेकुम। एक ऐसी कहानी जिसे सुनकर आपका जिस्म कांपने लगेगा। जिन्नात कहीं भी कभी भी आ सकते हैं। जैसे इस लड़की की ज़िंदगी में एक खौफनाक जिन आया था जब वो किचन में खाना बना रही थी और उस जिन ने एक अजीबो गरीब फरमाइश कर दी। अरीना एक शादीशुदा लड़की थी और एक 2 साल की बच्ची की माँ थी, लेकिन उसे देखकर लगता नहीं था कि वो शादीशुदा एक बच्ची की माँ होगी, क्योंकि वो इस कदर खूबसूरत थी। जो भी उसे देखता बस देखता ही रह जाता। उसकी सहेलियां अक्सर उसे छेड़ती कि तुम पर कोई जिन भूत आशिक हो जाएगा, मगर कोई नहीं जानता था मजाक मजाक में कहीं ये बात एक दिन खौफनाक हकीकत बनकर अरीना के पीछे पड़ जाएगी। उसका शोहर जबरान एक कंपनी में जॉब करता था और वो सुबह 8 बजे ऑफिस निकल जाता और रात को देर से घर वापस आता था। अरीना तब तक घर में अकेली होती और अपनी बेटी के साथ खेलती रहती। उनके घर के पास रहने वाले पड़ोसी बहुत अच्छे लोग थे, इसलिए जबरान कभी भी अरीना के घर में अकेले होने पर फिक्रमंद नहीं हुआ। जबरान की तनख्वाह इतनी ज़्यादा नहीं थी और ना ही वो कोई ज़्यादा वो अमीर लोग थे, मगर इस सब के बावजूद अरीना अपनी ज़िंदगी में अपने शोहर के साथ बहुत खुश थी। लेकिन कभी कभी ज़िंदगी में इस कदर अजीबो गरीब खौफनाक वाक़यात पेश आते हैं कि अच्छी खासी सुकून वाली ज़िंदगी क़यामत बन जाती है। ऐसा ही एक दिल दहला देने वाला वाक़या अरीना के साथ पेश आया था। एक सुबह जबरान ऑफिस के लिए निकल गया। अरीना ने घर का दरवाज़ा अच्छे से बंद कर दिया। वो हमेशा जबरान के जाने के बाद घर के दरवाजे अंदर से बंद कर देती थी। हस्बे मामूल वो घर के काम कर रही थी और उसकी बेटी कमरे में सो रही थी, जब अचानक उसे घर में कुछ गिरने की आवाज़ आई। ऐसा लगा जैसे छत से कोई भारी चीज़ गिर गई हो। अरीना किचन से निकलकर बाहर आई तो हैरान रह गई। सामने एक नौजवान आदमी खड़ा था। अरीना इस आदमी को अपने घर में देखकर बुरी तरह हैरान थी। आखिर वो कौन था और उसके घर में कैसे आया, क्योंकि घर के सारे दरवाजे अंदर से बंद थे। इस आदमी को देखकर अरीना इतनी हैरान थी कि चीख चीख भी नहीं सकी। फिर हकलाते हुए बोली कि के कौन हो तुम और मेरे घर में क्या कर रहे हो? उस आदमी ने हंसते हुए कहा, मैं अगर तुम्हें बता दूं कि मैं कौन हूं तो तुम यकीन नहीं करोगी। अरीना उसकी बात सुनकर हैरान होते हुए बोली, तुम जो भी हो मेरे घर से बाहर निकल जाओ, नहीं तो मैं अपने शोहर को बुलाऊंगी। वो आदमी अरीना की बात सुनकर हंसने लगा। तुम किस शोहर की बात कर रही हो? तुम्हारा शोहर तो मैं हूं। अरीना ने गुस्से से उसे देखा। क्या बकवास कर रहे हो? जो भी हो निकल जाओ। तुम मेरे घर से ना तो तुम मुझे अपने घर से बाहर निकाल सकती हो और ना ही अपनी जिंदगी से। अरीना ने गुस्से से उस आदमी को देखा। वो उसे बातों से समझाकर अपना वक्त ज़ाया कर रही थी। बेहतर हल यही था वो जबरान को कॉल करके घर बुलाती। उसने जल्दी जल्दी जबरान को नंबर मिलाना शुरू किया। वो आदमी वहीं खड़ा मुस्कुराते हुए उसे देखता रहा। तुम रुको, अब भी बंदोबस्त करती हूँ तुम्हारा। दूसरी तरफ कॉल अटेंड कर ली गई। हेलो जबरान, जल्दी से घर आ जाओ, एक पागल घर में घुस आया है। जबरान ने ओके कहकर कॉल काट दी। अरीना ने घूर कर देखा। अब भागना मत, मेरा शोहर आ रहा है, वो तुम्हारी अच्छी धुलाई करेगा। वो आदमी हंसते हुए बोला, तुम बेवकूफ़ लड़की, तुम्हारा शोहर मैं हूँ, जाने किसको बुलाया है तुमने? अरीना कुछ न बोली, मगर वो बहुत डर रही थी। जबरान को कॉल करने के बावजूद वो जानती थी वो 1 घंटे से पहले नहीं आ सकते
اور 1 گھنٹے میں بہت دیر ہو جائے گی۔ وہ آدمی ارینا کی طرف بڑھنے لگا۔ ارینا نے اسے وارننگ دیتے ہوئے کہا، وہیں رک جاؤ، میرے پاس مت آنا، مگر اس آدمی نے کچھ نہیں سنا اور اس کے پاس قدم با قدم آتا رہا۔ ارینا کو کوئی حل نظر نہیں آیا۔ اس آدمی نے غصے سے کہا، تم میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، کیونکہ میں کوئی انسان نہیں بلکہ میں ایک جن زادہ ہوں۔ ارینا کو حیرت کا جھٹکا لگا اور وہ غصے سے بولی، تم کیا سمجھتے ہو تم خود کو جن زادہ بولو گے اور میں ڈر جاؤں گی؟ نکل جاؤ میرے گھر سے۔ وہ جن زادہ سینے پر ہاتھ رکھ کر بولا، تمہیں جو کرنا ہے کر لو، میں یہاں سے کہیں نہیں جانے والا۔ وہ وہیں ہاتھ باندھ کر اعتماد سے کھڑا ہوا اور ارینا خوف زدہ ہو کر اسے دیکھ رہی تھی۔ وہ گھر پر اکیلی تھی اور سوچ رہی تھی کیسے اس آدمی کو اپنے گھر سے باہر نکالے۔ پھر اچانک اس کے دماغ میں ایک خوفناک خیال آیا۔ وہ بھاگ کر جبران کے کمرے میں گئی اور دروازے سے جبران کی پستول نکالی اور واپس اس آدمی کے پاس آ کر پستول تان کر بولی، رک جاؤ، میں گولی چلا دوں گی۔ مگر وہ آدمی نہیں رکا۔ ارینا کو اپنی عزت خطرے میں نظر آئی اور اس نے خود کو بچانے کے لیے 1 2 3 گولیاں اس آدمی پر چلائیں، مگر یہ دیکھ کر اسے شدید صدمہ لگا کہ اس آدمی کو کوئی بھی گولی نہیں لگی اور گولی اس کے سینے سے پار ہو کر نکل گئی اور وہ ہنس رہا تھا۔ مگر ایسا کیسے ممکن تھا؟ کیسے؟ پھر ارینا نے ایک عجیب و غریب منظر دیکھا۔ اس آدمی کی اچانک شکل تبدیل ہونے لگی۔ آہستہ آہستہ اس کے ہاتھ لمبے اور منہ سے خون نکلنے لگا تھا۔ اب وہ ایک خوفناک جن بن چکا تھا۔ ارینا کے ہاتھ سے جھاڑو گر گیا اور وہ خوف زدہ ہو کر چیختے ہوئے کچن کی طرف بھاگی، لیکن وہ جن اس کے پیچھے پیچھے کچن میں چلا گیا۔ ارینا اس بھیانک جن کو دیکھ کر خوف زدہ ہو رہی تھی اور چیخ رہی تھی۔ وہ جن ہنستے ہوئے ارینا کے پیچھے بھاگ رہا تھا۔ پھر ارینا نے ہاتھ جوڑ کر کہا، خدا کے لیے چلے جاؤ یہاں سے، تم جو بھی ہو مجھے معاف کر دو۔ لیکن وہ جن وہیں کھڑا رہا۔ پھر اس جن نے ایک عجیب بات کہی، ٹھیک ہے میں چلا جاؤں گا یہاں سے، لیکن میری ایک شرط ہے۔ ارینا نے روتے ہوئے پوچھا، کیسی شرط؟ جن نے ایک انوکھی شرط بتائی جسے سن کر ارینا کے جسم میں جان ہی نہ رہی، تمہیں اپنے پیٹ سے میرا بچہ پیدا کرنا ہوگا۔ ارینا اس جن کی بات سن کر حیران رہ گئی اور پھٹی ہوئی نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ پھر وہ کانپتے ہوئے بولی، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ ممکن نہیں۔ جن نے بڑی گہری نظروں سے ارینا کو دیکھنے کے بعد کہا، کیوں ممکن نہیں ہے؟ تم 1 رات میرے ساتھ گزارو، پھر 9 مہینے بعد تمہارے پیٹ میں میرا بچہ پیدا ہو جائے گا اور اس بچے کو آ کر میں لے جاؤں گا۔ ارینا کے سر پر 7 آسمان گر گئے۔ وہ جتنا زیادہ اس جن کو دیکھ کر ڈر گئی تھی، اس سے کہیں زیادہ اس کی شرط سن کر ڈر رہی تھی۔ پھر ارینا نے روتے ہوئے اس جن کے ساتھ ہاتھ جوڑ کر کہا، ایسا ممکن نہیں ہے، خدا کے لیے چلے جاؤ، خدا کے لیے چلے جاؤ یہاں سے، میں ایسا نہیں کر سکتی۔ جن نے غصے سے ارینا کو دیکھا اور کمرے میں جا کر ارینا کی سوئی ہوئی بیٹی کو اٹھا لیا اور دانت پیس کر بولا، اگر تم اپنے پیٹ سے میرا بچہ پیدا نہیں کر سکتی تو اپنی یہ بیٹی مجھے دے دو، میں اس کو اپنے ساتھ لے کر جاؤں گا۔ ارینا زور زور سے رونے لگی اور روتے ہوئے بولی، میری بیٹی مجھے واپس کر دو، میں تمہاری شرط ماننے کو تیار ہوں۔ پھر اس جن نے ارینا کی بیٹی اسے واپس کر دی اور جاتے جاتے بولا، میں رات کو واپس آؤں گا
اور تم رات کو اپنے شوہر کو بے ہوش کر کے سلا دینا، پھر تم ساری رات میرے ساتھ گزارو گی۔ جی یہ کہانی جاری ہے، انشاءاللہ سیکنڈ پارٹ میں جلد لے کر آؤں گا۔